لايك سبسكرايب يلا كل نفرات. يبغى كويت. كويت كم كيلو؟ دبي كم كيلو؟ دبي تاني؟ زيادة دبي؟ ايه ممكن حوالي 10 ساعة. 10 ساعة؟ مرة بعيد. على الكويت. الكويت كم كيلو؟ نشوف الحين. ايه. 10 ساعة. دقيقة. كيف الساعة هذي؟ هذا 481 كيلومتر كويت. بھائیو دوستو ریاض سے کویت زیادہ دور نہیں ہے. 400 ایوہ کم 400 هذا کویت سا کم سا 5 گھنٹہ ایسا ایوہ 5 گھنٹہ 36 منٹ لگے گا. هذا کلو کم 500 600 کلومیٹر لگ بھگ کویت ہے. دبئی کم دبئی زيادة. يلا شوف حسن انا ارسلوا يوتيوب في نفر شوف رساوي دي تو دبي كم دبي دیکھ لیتے ہیں بھائی ریاض سے کتنا دور ہے. ہم لوگ ریاض میں کھڑا ہوں. یہ زیادہ دبئی سارا عرب کاؤنٹری کا ایک ہے. کل عرب ہے سا دبئی عمان کا اتار بحرائن کل عرب احسن. حسین رو یہ لوکیشن پہ آپ لوگ جا سکتے ہو کہیں بھی. کل الفئات دبئی دال دبئی یہ عربی میں لکھا ہے نا تو اتنا سمجھ میں نہیں آتا ہے. تو یہاں ہے نا شفت ہے نا سعودی ہے سا ایوہ کویت عمان قطر لبنان لبنان امارات عرب امارات ہاں دا عرب امارات دبئی کتنا گھنٹہ لگے گا؟ 9 گھنٹہ آپ کو 10 تقریباً 10 الف کلو 1064 کلومیٹر ریاض سے بھائی دبئی. چلو یعنی مکہ سو سو مکہ سیم سیم مکہ یہاں سے جیسے مکہ جانے کا دوری ہے ریاض سے ایسے دبئی میں بھی. شکرن فی کل سا یہ لوکیشن ہے اور یہاں ریاض واد سب کچھ ابھی ہم لوگ نکال رہا ہوں تو دیکھتے رہیے ویڈیو کو. کچھ سامان لے کے آیا ہوں میں ہر روز ایک آدھ گھنٹہ کام کریں گے ایک گھنٹہ آدھا گھنٹہ کر کے. تو عبداللہ سے بات کر لیا جو مجھے 50 ریال کر کے دینا ہے ہر روز سعودی عرب کا 50 روپیہ. ہاں تو میرا فائدہ ہو جائے گا ایکسٹرا. ہاں ابھی آ گیا یہ یلا سوی گل لائک سبسکرائب یلا کل نفرات سعودیہ کل نفر. یہ دیکھو فروٹس یہاں بہت کوالٹی ہے بہت کوالٹی کا ہے دکھا رہا ہوں. یہی محل پہ ہے بہت ہے
यही यही देखो यहाँ 50 क्वालिटी का आपको फ्रूट्स मिलेगा यहाँ पे। कौन सा फ्रूट्स का क्या नाम बोलो, कोई वही चीज बाकी नहीं है। 50 फ्रूट्स है ना यहाँ पे, देख रहे हो यहाँ जाम है इशारा पे। सामने को जो रोड है वो अब्दुल अजीज है।